أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسيرها، توحيد کی تفسير اور کلمہ لا الہ کی گواہی کا مطلب. هذا هو. مش عندك يا عفان؟ سؤال يعني. ايش عندك؟ تفضل اسكب. بلاك ولا جرين؟ لا يا هي ما سمجھا لا انا هي کوئی بات نہیں. جزاك الله خير. نعم. الله تعالى نے فرمایا اولئك الذين يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله ايهم اقرب ويرجو رحمته ويخافون عذابه ان عذاب ربك كان محذورا. یہ لوگ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب کا تقرب حاصل کرنے کا وسیلہ تلاش کرتے رہتے ہیں کہ کون اس کے قریب تر ہو اور اس کی رحمت کے امیدوار اور اس کے عذاب سے خائف رہتے ہیں، بے شک تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے. اور ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ تم اللہ کے سوا جن کی بندگی کرتے ہو میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، میں ان سے بیزار ہوں، ہاں میں صرف اسے مانتا ہوں جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی میری رہنمائی کرے گا، اور یہی بات اپنی اولاد میں پیچھے چھوڑ گئے تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کرے. نیز فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے علماء اور بزرگوں کو اپنا رب بنا لیا. اور فرمایا ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين امنوا اشد حبا لله. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو غیر اللہ کو اس کا شریک اور ہمسر ٹھہراتے ہیں اور وہ ان سے اللہ کی سی محبت کرتے ہیں اور ایمان والے سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا جس شخص نے کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیا اور اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کا انکار کیا تو اس کا مال اور خون محفوظ ہو گیا اور اس کے حساب یعنی باقی معاملہ اللہ کے سپرد ہے، اور اس کی شرح آئندہ ابواب میں آئے گی. هذا هو تفسيرها. فلا يستقيم توحيد إلا لمن تبرأ من الشرك. یہی جو ہے تفسیر ہے توحید کی تفسیر، اور تفسیر توحید پر آدمی اسی وقت قائم اور مستقیم رہ سکتا ہے جب وہ شرک سے براءت ظاہر کرے. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. ومن يكفر بالطاغوت لا إله ويؤمن بالله إلا الله. هذا معنى، هذا معنى التوحيد. الله پر ایمان رکھا اور طاغوت کا انکار کیا اور مضبوط رسی کو پکڑ لیا تو وہ کامیاب ہے. یعنی طاغوت کا انکار اور اللہ پر ایمان، یہ دو چیزیں ضروری ہیں کامیابی کے لیے. اننی براء مما تعبدون الا الذي فطرني هذا لا اله الا الله. فرمایا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ کہ میں تم جن کی عبادت کرتے ہو میں ان سے بری ہوں، مگر ہاں وہ ذات جس نے مجھے پیدا کیا. یہ ہے معنی لا الہ الا اللہ کا، کہ توحید کا اقرار اور شرک سے براءت. اما الذين يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله هم يتقربون الى الله بطاعته فهم دعوا من تقرب الى الله بطاعته. لماذا أنتم لم تتقربوا إلى الله بطاعاتكم فتركتم طاعته إلى أن عبدتم المخلوقات. وہ لوگ جو غیر اللہ کو اللہ کو پکارتے ہیں وہ اپنے نیک عمل کے ذریعے اللہ تک پہنچتے ہیں، اور دوسرے کچھ لوگ ہیں کہ ان لوگوں کے ذریعے اللہ تک پہنچتے ہیں جو اپنے نیک عمل کے ذریعے اللہ تک پہنچے. ہونا یہ چاہیے کہ جن اسباب کے ذریعے اعمال کے ذریعے وہ اللہ کے نیک بندے اللہ تک پہنچے انہی کے ذریعے تم بھی پہنچو، یعنی اللہ کی اطاعت کے ذریعے ڈائریکٹ اللہ سے مانگو اور اس تک پہنچو. فهذا تنبیہ لهم یا من تعبدون هؤلاء ان الذين تدعون يبتغون الى ربهم الوسيله ايهم اقرب فهم يتقربون الى الله بطاعتهم له
فلا تتقربوا لهم من دون الله فهذا شرك. تو اس میں تنبیہ ہے، وارننگ ہے ان لوگوں کے لیے جو شرک کرتے ہیں کہ اے لوگوں، تم میں سے جو اللہ کے سوا دوسروں کو پکارتے ہو، یہ تمہارا یہ عمل شرک ہے. تم اللہ کو پکارو اور اللہ سے مدد مانگو، یہی توحید ہے اور اسی کا مطالبہ کیا گیا ہے.